अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा लेसन 10वीं जमात की उर्दू में जो है वो है अकबर जयपुरी की गज़ल नंबर 1। तो गज़ल नंबर 1 का पहला शेर जो है वो है, किसको मालूम मिले खाक में मंज़र कितने, अपने आईने छुपाए हैं सिकंदर कितने। तो इसकी तशरीह हम करते हैं अब अकबर जयपुरी की इस गज़ल नंबर 1 के इस पहले शेर का। यानी अकबर जयपुरी गज़ल में इस शेर में दुनिया की बेसावाती का ज़िक्र एक नए अंदाज में करते हैं कि यानी कि इसकी जो पायदारी है दुनिया की, इसका ज़िक्र इस शेर में करते हैं कि इस दुनिया में किसी चीज़ को पायदारी हासिल नहीं है। किस कदर बड़ी बड़ी शख्सियतें और बड़े बड़े बादशाह इस दुनिया में आए हैं जिन्होंने अपने लिए आलीशान महल खान सजाए हैं, लेकिन यहाँ किसी की आन बाकी नहीं रही। यानी कितने ये बहुत बड़े सिकंदर आज़म जैसे बड़े बड़े बादशाह यहाँ पर आए, अपने लिए आलीशान महल खान बनाए, तो मगर ये जो उनकी ये शान थी ये भी पायदार नहीं थी। बड़ी बड़ी शख्सियतें और बड़े बड़े बादशाह इस दुनिया में आए जिन्होंने दरबार सजाए, लेकिन यहाँ किसी की आन बान बाकी नहीं रही, वजूद बाकी नहीं रहा। वो सब खाक में मिल गए, ख़त्म गए, खाक में मिल गए। तो जिस तरह मसलन इस सिकंदर आज़म जिसने पूरी दुनिया को फतह करने का कसद किया था, वो भी मौत के हाथों बच न सका। उस जैसे कितने ही आलीशान बादशाह दुनिया में आए, लेकिन अपनी शान व शौकत के साथ ही इस दुनिया में नीस्त नाबूद हो गए। चनाच इस दुनिया में हर चीज़ मिट जाने वाली है, ये हम सब जानते हैं, ख़त्म होने वाली है, और किसी चीज़ को यहाँ पर पायदारी हासिल नहीं है। तो ये थी इस पहले शेर की तशरीह। दूसरा शेर है, तश्ने लब तर साकिए प्यास लिए आँखों में, और महलों में छलकते रहे सागर कितने। तश्ने लब हम कहते हैं निहायत ही प्यासा, नाकाम, जो नाकाम होगा, प्यासा होगा। तो इस शेर में शायर माशरती नाबराबरी की तरफ इशारा करते हुए फरमाते हैं, यानी कि माशरे में, समाज में कितनी नाबराबरी है, इसका ज़िक्र करते हुए फरमाते हैं कि समाज में कुछ लोग अपनी बुनियादी ज़रूरियात के लिए तरसते रहते हैं, जिन्हें खाने के लिए कुछ नहीं है, जिन्हें अपनी भूख मिटाने के लिए कुछ भी मैसर नहीं है। वो उम्र भर आँखों में प्यास लिए अरमानों का खून होते देखते हैं, यानी ये उम्र भर प्यासे रह रहे हैं। और दूसरी तरफ ऐसे भी लोग हैं जो महलों में रहने वाले हैं और अयाश लोग हैं, शराब व शबाब के मज़े लूटते हैं। शायर ने इस शेर में दरअसल अमीर और गरीब के बीच पाए जाने वाली खलीज यानी फ़र्क को मुअस्सर अंदाज में पेश किया। यानी कितना ऐश परस्त वो लोग होते हैं जिनके पास दौलत होती है, माल होती है, और कितना बेचारा ये कम वक़्त गरीब जिसको खाने के लिए कुछ मैसर नहीं है, हर वक्त ज़िंदगी भर परेशान रहता है। तो इसके बाद तीसरा शेर है, परचम अमन लिए फिरते हैं शहरों शहरों, आस्तीनों में छुपाए हुए खंजर कितने। आस्तीन हम कहते हैं कुर्ते, कमीज़ या वगैरह का बहा, यानी कि जो जिसके हम पल्लू भी कहते हैं, उसको आस्तीन भी हम कहेंगे। तो ये शेर है, यानी परचम अमन लिए फिरते हैं शहरों शहरों, आस्तीनों में छुपाए हुए खंजर कितने। यानी कि इस शेर में अकबर रहबरों या हम कहेंगे अकबर जयपुरी इस शेर में जो हमारे लीडर हैं, रहनुमा हैं,
ان کی اصلیت سے پردہ اٹھاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ لیڈر، یہ رہبر، یہ ان کی اصلیت کیا ہے کہ امن کا پرچار کرنے والے بظاہر تو امن کے جھنڈے لے کر شہر شہر پھرتے ہیں، یعنی یہ اپنی ظاہری پہچان کے لیے امن کا جھنڈا لے کر شہر شہر پھرتے رہتے ہیں، لیکن یہ محض ان کا دکھاوا ہوتا ہے، محض ان کا دکھاوا ہوتا ہے، اس میں کوئی خلوص نہیں ہوتا ہے ان رہبروں، ان لیڈروں کا۔ اصل میں تو یہ لوگ اپنی آستینوں میں خنجر چھپائے ہوئے ہیں، اصل میں ان کو یعنی کہ ان کے پیچھے یہ خنجر چھپائے پھرتے ہیں، اپنی آستانوں میں، اپنی پلووں میں، اپنی قمیض کے اندر انہیں خنجر چھپائے ہوئے یہ نکلتے ہیں، یعنی فساد پھیلانے والے اصل میں یہ لوگ، یعنی کہ جو ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ سماج میں فساد پھیلتے ہیں، لڑائیاں جھگڑا ہیں، دراصل یہ فساد، لوگوں کے بیچ میں لڑائیاں جھگڑا، یہی رہبر، یہی رہنما، یہی لوگ کراتے ہیں، یعنی ان کو جو یہ امن کا وہ پرچار کرتے ہیں یہ جھوٹا ہوتا ہے ان کا۔ اس کے بعد ہمارا اگلا شعر ہے، چوتھا شعر، کس طرح دیتا صدا مجھ کو پتہ یاد نہ تھا، یوں تو بستی میں نظر آئے کھلے در کتنے۔ یعنی اس شعر میں اکبر فرماتے ہیں، اکبر جے پوری فرماتے ہیں کہ بستی میں یوں تو کئی دروازے کھلے تھے، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ تمہارا دروازہ کون سا ہے، یعنی اپنے محبوب سے ہی کہتا ہے کہ آپ کی بستی میں بہت سارے دروازے کھلے تھے، لیکن میں نہیں جانتا کہ آپ کا دروازہ کون سا تھا، اس لیے میں کیسے تمہیں بلاتا، یعنی میں صدا دینا چاہتا، یعنی میں آپ کو آواز دینا چاہتا تھا، لیکن تمہارے نشے من کا پتہ نہ ہونے کی وجہ سے میں مجبور تھا۔ شہر میں کئی دروازے کھلے تھے، لیکن ان سے تو مجھے کوئی سروکار نہیں تھا، مجھے تو صرف تمہارے در کی تلاش تھی جو مجھے مل نہ سکے، یعنی اپنے محبوب سے کہتا ہے کہ بہت سارے دروازے کھلے تھے جہاں جانے کے لیے، لیکن مجھے آپ کا دروازہ نہیں ملا، مجھے زندگی بھر یہی تلاش رہی کہ میں آپ کا یہ دروازہ ڈھونڈ لوں، لیکن مجھے مل نہ سکا۔ اس طرح اس غزل کا اب آخری شعر ہے، تو آخری شعر میں جو آخری شعر ہے اس غزل کا وہ ہے، دیکھ کر تشنہ لبی میری تعجب نہ کرو، میں نے صحراؤں کو بخشے ہیں سمندر کتنے۔ دیکھ کر تشنہ لبی، یعنی تشنہ لب ہم کہتے ہیں نہایت ہی پیاسا، ناکام، جو پیاسا ہو، دیکھ کر تشنہ لبی میری تعجب نہ کرو، میں نے صحراؤں کو بخشے ہیں سمندر کتنے۔ تو جو اکبر جے پوری فرماتے ہیں اس شعر میں کہ میری تشنگی کو دیکھ کر حیران مت ہو جاؤ، میں کتنا تشنا تھا، کہ میں کتنا غرض مند تھا، یہ دیکھ کر آپ حیران مت ہو جاؤ، میں نے تو صحراؤں کو سینچا کیا ہے، میں نے صحراؤں، ریگستانوں کو بھی ان کی بھی آبپاشی کی ہے، میں صحراؤں کو سیراب کر کے خود پیاسا ہوں، یعنی میں نے صحراؤں کو سیراب کیا لیکن اپنی پیاس بجھا نہ سکا، اس لیے میری تشنگی دیکھ کر حیران مت ہو جاؤ۔ شاعر کی مراد یہ ہے کہ میں دوسروں کو فائدہ پہنچاتا رہا، یعنی میں شاعر دراصل دوسروں کو فائدہ پہنچاتا رہا، میری تمام کوششیں دوسروں کو فیضاب کرنے میں صرف ہوئی اور اس طرح خود میں پیاسا رہ گیا، یعنی شاعر کے مطابق میں زندگی میں دوسروں کے کام آتا رہا لیکن اپنی کام میں نہ کر سکا، اب میں دوسروں کو پانی پلاتا رہا، دوسروں کی بھوک مٹاتا رہا، لیکن خود پیاسا رہا، خود بھوکا رہا۔ تو اس طرح سے ہم نے یہ غزل نمبر 1 مکمل کی ہے اکبر جے پوری کی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، شکریہ۔